ان تمام پر مقدس ملازہ فرمائے ذرا ایک بار وہ کہنا سبحان اللہ کہ دیکھو کہ امام علی نے ہر کیا دیا کیا شکریہ. ذرا ایک بار اور کہنا ہے سبحان اللہ. اپنے ہاتھوں میں سلام اللہ کے کہنا ہے یا رسول اللہ کہ نام میں نے جب محمد ارے مصطفیٰ کا لے لیا کہ دیکھو رہے نے علی نے ارے کیا دیا ان تمام تر مقدس علماء اکرام کی دعائیں لے کر ایک اچھا شعر ذرا ایک بار کہتے ہیں یا حسین. ایسے نہیں، ذرا محبتوں کے ساتھ کہتے ہیں یا حسین. کہ زینب کبرا یہ والی ارے کیا کیا لوٹو پڑھ لیں.